قرآن کے ورسز ہے جو وار کے خلاف ہے. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. اگر اینمی بھی امن چاہتا ہے تم بھی امن چاہو, اللہ پہ بھروسہ کرو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ لا تتمنوا لقاء العدو, اپنے دشمن کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرنے کی تمنا مت کرو. وَسَلُّ اللَّهُ الْعَافِيَةَ, اللہ سے عافیت مانگو. اینڈ اف یو سی آئیسس ویڈیوز, گیٹ دیم آن, آؤ. دس از اسلام. یا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا وہ اسلام ہے, یا تو یہ اسلام ہے. فیکٹ یہ ہے, دس از ناٹ اسلام. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو, ہم سب انسانوں کو صرف سچائی کے لیے, یہ جو پرابلم کالڈ آئیسس دنیا میں آج آیا ہے, ٹیمپرری ہے, ٹائم بینگ ہے, ڈونٹ وری, بہت لمبا ٹائم نہیں چلے گا. لیکن یہ جو ہے, ہم سب کو مل کر اسے کاؤنٹر کر کے, اس کے رانگ پروپیگنڈا کو ڈیفیٹ کرنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسٹرینتھ دے, سمجھ دے, انڈرسٹینڈنگ دے, اور ہارمنی دے ایک دوسرے کو. جزاک اللہ خیر, واخر الدعوانا الحمدللہ.